अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम जाहिद रियाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, ये जो आसिम मुनीर की मुसल्लत करदा हुकूमत है हमारे ऊपर, पाकिस्तान की 26 करोड़ आवाम के ऊपर, ये जो फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये हमेशा पाकिस्तान के आम शहरी को दर्श देते हुए नजर आती है कि खित्ते के अंदर जंग चल रही है और उस जंग का पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़ा असर है और उस असर की वजह से हमारे पास पेट्रोल की जो है वो किल्लत है। इसलिए आप ज़रूरत के तहत घर से बाहर निकलें, ज़रूरत के तहत आप आउट ऑफ सिटी जाएं, ज़रूरत के तहत आप ऑफिस अगर आपने जाना है तो जाएं, अदरवाइज आप घर में रहें, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा पेट्रोल की जो है हमने सेविंग करनी है, बचत करनी है। हो सकता है ये पेट्रोल मजीद महंगा हो जाए या मजीद शार्ट हो जाए, जिसकी वजह से फिर हमारे पूरे पाकिस्तान की जो ये 26 करोड़ आवाम है, इनको परेशानी का जो है वो सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अपने लिए क्या कर रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब कराची जाते हैं, वहां पे वो जो एक घर फैमिली के अंदर उन्होंने ताजियत करनी थी, दूसरी साइड पे उन्होंने शादी की मुबारकबाद देनी थी। वहां ये इनका जरूरी दौरा था कराची का, ठीक है। तो एक साइड पे तो वो जब सुहेल खान अफरीदी जाते हैं ना कराची के अंदर इमरान खान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा करने के लिए, तो फिर वो जो झूठमा बुखारी है ना, उसको मैं कहता हूं झूठमा बुखारी, क्योंकि वो हमेशा झूठ ही बोलती है। उसको सैलरी ही इस काम के लिए मिल रही है कि उसने आना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, उसके अंदर जितने झूठ बोल सकती है, फी झूठ का जो है उसको कोई 2-2.5 लाख रुपए मिलते हैं। अब वो उसका काम है, दिहाड़ी के अंदर कोई 15-20 झूठ बोलती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर या किसी के ऊपर, तो फिर उसको वो 15-20 झूठ के हिसाब से वो 30-35 लाख की दिहाड़ी उसकी लग जाती है, उसका काम पूरा हो जाता है। तो वो झूठमा बुखारी आ गई थी, कहती थी कि अपने सूबे को छोड़ के तो कराची गए हुए हैं, सिंध गए हुए वजीर आला KP के, क्यों गए हुए हैं? अपनी आवाम का पैसा है, अपनी आवाम के ऊपर खर्च करें, अपनी आवाम का जो है वो उनको टाइम दें। एक वजीर आला है सूबे के, तो कराची गए हुए हैं। इनकी वजीर आला गरीब आवाम के पैसों से 12 अरब का जहाज ले ले, फिर जहां मर्जी वो जहाज चला जाए, कोई परवाह नहीं है। लेकिन इसी तरह शहबाज शरीफ साहब भी कराची गए। 38 से कोई 50 के करीब गाड़ियां थी, प्रोटोकॉल था, एक साइड पे रोड जैम हुआ था, वहां सारी आम पब्लिक जो है वो फंसी हुई थी, और दूसरी साइड पे प्रोटोकॉल के साथ 40 से 50 गाड़ियों के काफिले में शहबाज शरीफ साहब कराची की सड़कों पे फिर रहे थे। फिर मरियम नवाज साहिबा जो है, PCB ऐलान करता है कि जी PSL की ओपनिंग सेरेमनी है और उसके अंदर क्या कहते हैं, मरियम नवाज साहिबा वजीर आला पंजाब आ रही हैं और ये इसकी ओपनिंग होगी आज। तो वहां मरियम नवाज साहिबा गई अपना पूरे काफिले के साथ, जिसमें वही झूठमा बुखारी, मरियम औरंगजेब, वो हिना परवेज भट्ट है या जट है, सानिया आशिक, ये जितनी भी इनकी खवातीन है। अब तो एक तो हमारी बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है, हर लिहाज से सबसे जो बड़ा सूबा है, आबादी के लिहाज से, अगर आपने मईशत के हिसाब से देखना है फिर भी बड़ा सूबा है, तो उसको औरतें चला रही हैं और उनके अंदर ज्यादातर तादाद जो औरतों की है वो तलाक याफ्ता की है। अब ये हमारी बदकिस्मती ही है ना। तो वो वहां जाती हैं, तो नसीम शाह है क्रिकेटर, पाकिस्तान के वो बेहतरीन बॉलर हैं। शोएब अख्तर भी उनको मानते हैं और कहते हैं कि नसीम शाह एक बेहतरीन बॉलर है। नसीम शाह ने विराट कोहली हो गया या उनके जितने भी मेन बैट्समैन हैं इंडिया के, उनके छक्के उड़ा दिए थे, उनके पसीने जो है वो छुड़वा दिए थे नसीम शाह ने, वो ऐसा बॉलर है। अब नसीम शाह ने जब ये सारा प्रोटोकॉल देखा तो नसीम शाह ने ट्वीट कर दिया कि वाई इज शी ट्रीटेड लाइक अ क्वीन एट लॉर्ड्स, ठीक है, कि ये जो मरियम नवाज है इसको एक क्वीन की तरह जो है, जैसे कोई क्वीन एलिजाबेथ है या पता नहीं कौन है ये, इसकी तरह इसको क्यों ट्रीट कर रहे हैं। तो उसके ऊपर सारे पटवारियों की गैरत जाग गई कि भाई हाँ भाई, हमारी अम्मी के बारे में नसीम शाह क्यों बोले,
بھئی کوئی اور بول لے، شبیر بول لے، جیسے وہ تھا نا کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا، اسی طرح کوئی اور بول لے، لیکن نسیم شاہ نہ بولے۔ اگر نسیم شاہ بولے گا پھر ہم کہیں گے یہ یوتھیا ہے۔ اب اس چیز میں جب آپ ایک عام پاکستانی کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ نے گھر بیٹھنا ہے، تو وہیں پہ مریم نواز پورے قافلے کے ساتھ قذافی اسٹیڈیم جا رہی ہے، تو پھر نسیم شاہ اگر ایسا ٹویٹ کر دے گا تو پھر وہ یوتھیا ہو جائے گا، عمران خان کا فالوور ہو جائے گا۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر دوسری زیادتی آصف علی زرداری، یقین کرو فرعون کی جو لاش کی تصویر ہے ایک سائڈ پہ رکھ لو، دوسری سائڈ پہ آصف علی زرداری کی موجودہ اس وقت کی تصویر لے کے رکھ لو، دونوں میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، سیم ٹو سیم لگتے ہیں۔ اور وہ فرعون کی لاش جو ہے وہ جاتی ہے گڑی خدا بخش ہے اور رتو ڈیرو، ہاں وہاں سندھ کے اندر رتو ڈیرو ہے، وہاں پہ جاتے ہیں آصف علی زرداری صاحب کا قافلہ، اور روڈ دوسری سائڈ پہ جیم ہے، اور آصف علی زرداری صاحب کا قافلہ 100+ جو ہے گاڑیاں اس کے پروٹوکول کے ساتھ آصف علی زرداری کا جو ہے قافلہ جا رہا ہے رتو ڈیرو کے قریب سندھ کے اندر، وہ جو گڑی خدا بخش جہاں پہ ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کا جو وہ آبائی گاؤں ہے، آبائی گھر ہے، وہاں سے گزرا ہے قافلہ آصف علی زرداری صدر پاکستان کا، 100 کے قریب گاڑیاں۔ اب جو 100 کے قریب گاڑیاں ان کے اندر کتنا پیٹرول جو ہے وہ یوز ہو رہا ہوگا؟ اپنے پروٹوکول ختم نہیں کر رہے، عام پاکستانی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی موٹر سائیکل کے اندر بھی پیٹرول کی بچت کریں، گھر سے باہر آپ فضول نہ نکلیں، لیکن یہ فضول جائیں گے، ان کے ساتھ فضول جو ہے وہ 100 گاڑیاں بھی ہوں گی، 50 گاڑیاں بھی ہوں گی، یہ جائیں گے، کیونکہ یہ تو ذل الہی ہے نا، یہ تو ہمارے آقا ہیں، بادشاہ ہیں پاکستان کی 26 کروڑ عوام کے۔ خدا پوچھے گا ان سے جنہوں نے یہ خبیث ہمارے اوپر مسلط کر دی ہیں، خدا ضرور پوچھے گا۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، وہاں سے یہ جو انسان ہے نا، نا امید مایوس کبھی نہیں لوٹتا، اور یہ جو 26 کروڑ عوام جھولیاں اٹھا اٹھا کے بد دعائیں دے رہی ہے ان کو لانے والوں کو اور ان کو، تو کیا وہ اللہ تعالیٰ نہیں دیکھ رہا؟ وہ ضرور دیکھ رہا ہے اور ضرور بدلہ لے گا ان ظالموں سے انشاءاللہ۔ اس سے بڑھ کے ابھی دیکھیں نا، کہیں پہ پوری دنیا میں ان کو کوئی پاکستانی اوورسیز ہے یا وہ جو پاکستان کے اندر رہتا ہے 26 کروڑ عوام میں سے کوئی بھی ان کو پسند نہیں کرتا، لیکن یہ ہمارے اوپر مسلط ہے، اس طرح سے ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ لیکن جو ان کو لے کے آئے ان کو بھی کوئی خیال نہیں آ رہا کہ یار بس کر دیں، اب پاکستانی 26 کروڑ عوام کے اوپر آپ نے اتنے ظلم کر دیے ہیں، بس کر دیں، اب کیا مزید پاکستانی عوام کا کیا تیل نکالیں گے؟ کیا کریں گے؟ وہ چھری مارے نا پاکستانی عوام کو یا فائر کریں، گولی ماریں، آپ خون کیا پانی بھی نہیں نکلے گا، یہ حالت کر دی ہے آپ نے، اور پھر بھی آپ کی عیاشیاں ختم نہیں ہوتی، پھر بھی ان کو لانے والوں کو جو ہے وہ احساس نہیں ہو رہا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ خیر اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والی ذات ہے، وہ انشاءاللہ انصاف کرے گی۔ یہ جو پہیا چل رہا ہے، یہ پہیا جو ہے وہ ایک دم جب کنیکشن کٹے گا نا، جیسے بتی جاتی ہے تو 1 سیکنڈ لگتا ہے، جیسے اسرائیل آتا ہے نا روح قبض کرنے کے لیے تو پھر بھی 1 سیکنڈ لگتا ہے، تو ان کی حکومت جانے میں بھی 1 سیکنڈ لگے گا۔ پھر ہم یہ جو پٹواری ابھی بھونکتے ہیں نا، کبھی نسیم شاہ کے اوپر، کبھی حمزہ علی عباسی کے اوپر، کبھی حمزہ علی عباسی کی وہ جو بہن ہے ڈاکٹر فضیلہ عباسی اس کے اوپر، اب جو حمزہ علی عباسی کی ماں ہے وہ پیپل پارٹی کی MN رہ چکی ہے مخصوص نشستوں کے اوپر، لیکن اگر منی لانڈرنگ کے اندر حمزہ علی عباسی یا اس کی بہن یا اس کی ماں کا نام آ گیا تو پھر وہ یوتھیے ہیں، پھر ان کا عمران خان کے ساتھ رشتہ داری نکل آئی ہے۔ حمزہ علی عباسی نہیں ہے، حمزہ علی نیازی بنا دو، کہہ دو کہ عمران احمد خان نیازی، حمزہ احمد نیازی یہ بنا دو، اور آپس میں یہ کزن ہے، اس طرح کہہ دو۔ کتنے جاہل ہے نا پٹواری، اللہ اللہ توبہ، ان سے جاہل کوئی دنیا میں کوئی قوم ہو ہی نہیں سکتی۔ باقی PTI والوں ویڈیو کو لائک کرو، کامنٹ کے اندر اپنا قیمتی پیغام دو، چینل کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرو، دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، اسی طرح آپ کی خدمت میں کام کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے، ڈٹ کے کریں گے، کسی سے نہیں